बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, ईद उल अज़हा के मौके पे जो सबसे बड़ी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है वो ये होती है कि साफ़ सुथराई का ख्याल रखा जाए, आलाइशों को इकट्ठा किया जाए और उन्हें तल्फ़ किया जाए ताकि शहरों को साफ़ सुथरा बनाया जा सके। ये मामलात कभी किसी शहरों तक ही महदूद हुआ करते थे, अब ये निचले देहातों तक सफाई सुथराई का काम जा पहुंचा है और हुकूमत दावेदार है कि अब इस काम को हर गांव हर बस्ती तक फैला दिया गया है। ये चैलेंज हमेशा से हुकूमतों के लिए रहा और पंजाब हुकूमत इस हवाले से दावेदार है कि उन्होंने सुथरा पंजाब का जो आगाज़ किया था वो सफ़र इस तरह जारी है कि ईद उल मौके पे भी हज़ारों कारकुनान ने जो उनके साथ काम करते हैं, जो उनकी टीमें हैं, उन्होंने दिन रात एक करके न सिर्फ लाहौर को बल्कि पंजाब के हर शहर को सफाई सुथराई के लिहाज से मिसाली बना दिया। और यही हुकूमतों के लिए बड़े चैलेंज हुआ करते हैं। हमारे यहाँ इमोशंस की सियासत की जाती है। अगर सियासत में एक दूसरे के साथ मुकाबला इस बात पर हो कि कौन सा सूबा कितनी बेहतर कारकर्दगी दिखा रहा है, कौन सी सियासी जमात अपने मंशूर के ऊपर अमल दरामद कर रही है, कौन सी सियासी जमात इक़्तिदार से आने से पहले जो अवाम से वादे कर रही थी उन वादों के ऊपर कितना अमल दरामद हुआ है, तभी सियासत को एक पॉजिटिव सियासत कहा जा सकता है। लेकिन हमारे यहाँ बयानियाँ बनाना, एक दूसरे के ख़िलाफ़ तकारीर करना या एक दूसरे के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ कैंपेन चलाना, चूँकि ये मकबूलियत का पैमाना बन चुका है, इसलिए ये कंपैरिजन अब कम होता जा रहा है कि सूबाई हुकूमतें अवाम की कितनी खिदमत कर रही होती हैं। फिर मुल्क की सियासत में भी जो है हर वक्त एक दूसरे के ख़िलाफ़ महाजराई हमें देखने को मिलती है। कभी अपोजिशन को गिला होता है, कभी हुकूमत को गिला होता है। आज अपोजिशन हुकूमत से गिला कर रही है, कल माजी में या आज की हुकूमत जब अपोजिशन में थी उस वक्त की हुकूमत से गिला शिकवे किया करती थी। इस सारी सूरत हाल का जायज़ा भी लेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाएंगे जिसमें हुकूमत पंजाब का जो दावा है ख़ास तौर पर ईद उल अज़हा के मौके पर, ये जो मनसूबा था साफ़ सुथरा पंजाब, उसके असरात किस हद तक देखने में आए, ज़रा इसको देखिएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर सुथरा पंजाब अथॉरिटी सूबा भर में मुतहरिक है। ईद कुर्बान के मौके पर सफाई के खसूसी इंतजाम, जबकि सुथरा पंजाब पाकिस्तान भर में ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बन गया। वज़ीर बल्दियात पंजाब ज़ेशान रफीक का कहना है कुर्बानी के फौरी बाद तमाम मुकामात को फौरी तौर पर क्लियर किया जा रहा है, जबकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से सिक्योरिटी और ट्रैफिक की 24 घंटे मॉनिटरिंग जारी है। अक्रॉस द पंजाब जो है ना बड़ा पॉजिटिव फीडबैक जो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह आया है। मिर्से पंजाब की जो टीम है, जो खास तौर पे हमारे हीरोज़ हैं सुथरा पंजाब के जो सैनिटरी वर्कर्स है, शदीद गर्मी के अंदर वो गलियों मोहल्लों के अंदर काम कर रहे हैं। डीजी सुथरा पंजाब अथॉरिटी बाबर साहिब दीन के मुताबिक ईद कुर्बान सफाई ऑपरेशन के पहले रोज सुबह भर में 1,84,000 से ज्यादा वर्कर्स तैनात किए गए। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों के गली मोहल्लों में ड्रोन कैमरों के जरिए आलाइशों और बाकियात की निशानदही की जा रही है। बड़ा अच्छा इस वक्त ऑपरेशन चल रहा है, पूरा लाहौर साफ है, जगमगा रहा है। इसी तरीके से हमारे अमले के साथ ताउन रखें ताकि ये सक्सेसफुली जो है हमारे तमाम कलेक्शन पॉइंट्स भी, डिस्ट्रीब्यूशन कैंप्स भी, तमाम चीज़ें रवां चलती रहती है। कमिश्नर लाहौर मरियम खान के मुताबिक आरजी कलेक्शन सेंटर्स और डंपिंग साइट से कूड़ा करकट और आलाइशें शहर से बाहर मरकजी मुकामात पर मुंतकिल की जा रही है। लाहौर और कसूर में आलाइशों की बू के खात्मे के लिए अर्के गुलाब का छिड़काव और रोड वॉशिंग का अमल भी शुरू कर दिया गया है। लाहौर में तो हुकूमत की कारकर्दगी खुद हमने अपनी आंखों से देखी, लेकिन क्या पंजाब में जो हुकूमत के दावे हैं वो वाकई दुरुस्त दावे हैं? इसी में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सूबाई वज़ीर बल्दियात और साफ़ सुथरा पंजाब के इंचार्ज जनाब ज़ेशान रफ़ीक साहब, ताकि हम जान सकें कि जो हुकूमत के दावे थे उस पर किस हद तक अमल दरामद हुआ। साथ ही मुल्की सियासत का भी जायज़ा लेंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। सीनियर साफ़ी तज़कियाकार हमाद हसन और हमारे ब्यूरो चीफ पेशावर से लिहाज अली भी हमारे साथ मौजूद होंगे, ताकि हुकूमतों की जो परफॉर्मेंस होती है, कंपैरिजन होता है, जो कहा जाता है ना कि मुकाबला करना है तो आए कारकर्दगी के मैदान में मुकाबला करें, इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। ज़ेशान रफ़ीक साहब, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, लोगों से आप जाकर मिले, अपने कारकुनों से, जो आपकी सफाई टीमें थी उनको आपने खराज तहसीन भी पेश किया। हुकूमत पंजाब ने, पंजाब की वज़ीर मरीम नवाज शरीफ साहबा ने 10,000 रुपये उनको इनाम देने का ऐलान भी किया। जो तोक़ुआत थी, जो चैलेंज थे, लोग कहते हैं जी कि शहरों में तो ये हो जाता है, शायद देही इलाकों में इतनी जो है वो सफाई ना हुई हो जिसका दावा हुकूमत कर रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मलिक साहब आपका। आज ईद का तीसरा दिन जो है ना वो अख्ताम को पहुंचा है और ये अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा पंजाब के अंदर तारीख़ का सबसे बड़ा जो सफाई ऑपरेशन है वो किया गया।
ملک صاحب 1,84,000 ہمارے سینٹری ورکرز وہ ان تینوں دنوں میں راؤنڈ دا کلاک انہوں نے کام کیا ہے، اور میں آپ کے سامنے جو یہ فگر سارے ورکر 3 دن موجود رہے ہیں. ہمارا جو ڈیجیٹل سسٹم ہے اس میں ان کی اٹینڈنس، جو ڈیجیٹل اٹینڈنس ہے، ان کی پوری موومنٹ کا سارا ریکارڈ موجود ہے. 60,000 ڈفرینٹ ٹائپس آف وہیکلز اور مشینری اس پورے آپریشن میں یوز کی گئی ہے. اور ابھی 5 بجے تک جو میرے پاس ڈاٹا آیا، کیونکہ ابھی تک یہ آپریشن جاری ہے اور رات تک تقریباً جو ہے نا کوئی 10-12 بجے تک یہ چلے گا، جب یہ سارا ہم کلوز کریں گے، کیونکہ ابھی ڈمپ سائٹوں تک چیزیں جو پہنچائی جا رہی ہیں. 3rd ڈے بھی آپ کو معلوم ہے قربانی ہو رہی ہوتی ہے. تقریباً 3,60,000 ٹن جو ویسٹ ہے ہم نے اٹھایا ہے ان 3 دنوں کے اندر. 3,60,000 ٹن، جو کہ پچھلی دفعہ سے بھی زیادہ ہم نے اٹھایا ہے. اور ہمارے پاس جو ریکارڈ ہے وہ یہ ہے کہ جو ہماری 60,000 وہیکلس ہیں انہوں نے تقریباً 6 ملین 60 لاکھ کلومیٹر سے زائد ٹریول کیا ہے اس پورے ٹائم کے اندر. پنجاب کے طول و عرض میں کوئی ایک دیہات ایسا نہیں ہے. 25,000 دیہات ہیں ہمارے، اور تقریباً 200 کے قریب ہمارے چھوٹے بڑے شہر ہیں. اور یہ سب کو ملایا جائے 4,015 یونین کونسلز ہیں، 183 ہماری میونسپل کمیٹیز ہیں. یہ سب ایریاز کو ملایا جائے تو تقریباً یہ 13 کروڑ سے زائد لوگ بنتے ہیں. کوئی ایک گاؤں ایسا نہیں ہے، کوئی ایک کونا پنجاب کا ایسا نہیں جہاں پہ ہمارا فٹ پرنٹ نہ ہو. گاؤں سے کسی کونے سے شکایت کسی کو کرنی ہو کہ ہمارے پاس ٹیم ہی نہیں آئی، وہ کیا کریں؟ میں اس پورے ٹائم کے دوران میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو سسٹم ہے جس میں 1139 ہماری ہیلپ لائن تھی، اس کے علاوہ جو ہمارا سترہ پنجاب شہری ایپ ہے جس کے ذریعے لوگوں نے ہم سے کانٹیکٹ کیا. تقریباً 42,000 لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا. 42,000 لوگوں نے، جس میں انہوں نے ریچ آؤٹ ہمیں کیا، جس میں لوگوں نے کئی لوگوں نے بیگز مانگے، کیونکہ بیگ ہم نے گھروں میں بھی تقسیم کیے تھے. 1 کروڑ 20 لاکھ بیگ ہم نے تقسیم کیے ہیں لوگوں کو، جو علائشیں اٹھانے کے لیے جو گورنمنٹ نے وہ تقسیم کی ہیں. تقریباً اس میں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہے، یقین مانے کہ کمپلینٹ بھی آئی ہے تو وہ ودن منٹس کلیئر ہوئی ہے. 5 منٹ سے لے کے تو تقریباً 1 گھنٹے کے اندر یہ رسپانس ٹائم 1 گھنٹے سے اوپر کوئی ایک کمپلینٹ بھی ایسی نہیں جس کا ٹائم لگا. تو 5 منٹ کے اندر بھی کلیئر ہوئی، کیونکہ ہمارا نیٹ ورک موجود تھا. بیٹ وائز ہمارے لوگ ہر ایک علاقے میں موجود تھے. جب کمپلینٹ آتی تھی فوری طور پہ سپروائزر کو ٹرانسفر ہوتی تھی، وہاں پہ اس کنسرن جو سینٹری ورکر کو جاتی تھی وہ 5, 10, 15 منٹ کے اندر وہاں جا کے کلیئر کرتا تھا. لوگوں نے یہ بھی کیا، ہمیں لوگوں نے کالز کی ہے کہ جی ہماری قربانی جو ہم کر رہے ہیں وہ آدھے گھنٹے میں اینڈ ہونے والی ہے. آدھے گھنٹے کے اندر اندر ہمارا ورکر وہاں پہ موجود ہوتا تھا. وہ ساتھ ہی علائش اٹھاتا تھا جا کے وہاں پہ اس کو ریئل ٹائم ہم نے اس کو ڈمپ کیا. ہم نے ٹرنچز کھودی تقریباً کوئی 7,000 ہمارے کلیکشن پوائنٹ سے پورے پنجاب کے اندر، اور یونین کونسل کے اندر ہی ہم نے اس کے ڈسپوزل کا سسٹم بنایا تاکہ اس کو ٹریول بھی نہ کروانا پڑے زیادہ. جب آپ رکشوں کے اندر ٹریول کرتے ہیں تو اس سے بھی تعفن پھیلتا ہے. اور تقریباً کوئی 1.5 لاکھ لیٹر فینائل ہم نے یوز کی. 21 لاکھ کلو گرام ہم نے پورے پنجاب کے اندر لائم چونے کا استعمال کیا. 40,000 لیٹر عرقے گلاب کا استعمال کیا. 4,000 کلومیٹر سے زائد سڑکوں کو دھویا گیا اس جو ہے نا 3 دنوں کے اندر، اور عرقے گلاب سے دھویا گیا. اور یہ صرف عید آپریشن نہیں تھا، عید سے پہلے ہم نے ایک دن پہلے ہم نے آپریشن کا آغاز کیا، جس میں پنجاب کی 65,000 سے زائد مساجد کو عرقے گلاب کے ساتھ ان کو صاف کیا گیا. باقاعدہ چونے کے ساتھ، لائم کے ساتھ وہاں پہ جو ہے نا وہ مارک کیا گیا. اور 11,000 گریو یارڈز، قبرستانوں کو ہم نے صاف کیا عید سے پہلے. اور چاند رات کے بعد پورے پنجاب کے کونے کونے کے اندر گرینڈ صفائی کی گئی. آپ کو علائشوں کے علاوہ بھی کہیں کوڑا نظر نہیں آ رہا ہے. ٹھیک ہے ذیشان صاحب، میں چاہوں گا آپ نے جانا ہے، یقینی بات ہے وہی بھی آپ نے وزٹ بھی جانا ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ 2 سینئر جرنلسٹ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں ایک چیز اور ایڈ کرتا جاؤں اس میں دیکھیں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو اتنا بڑا نیٹ ورک موجود ہے نا، یہ اگر اس کا فٹ پرنٹ ہر جگہ پہ نہ ہوتا، وہ 17 پنجاب ہم کلیم کرتے ہیں، اور الحمدللہ ہم نہیں کلیم کرتے، فوربس کہتا ہے، BBC کہتا ہے، نکی یا گلف نیوز کہتا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا پروگرام ہے.
दुनिया का सबसे बड़ा, क्योंकि इसका फुटप्रिंट पंजाब के हर दही इलाके के अंदर है, हर गली महल्ले के अंदर इसका फुटप्रिंट बिल्कुल ठीक है। हमाद हसन साहब, ज़ीशान रफ़ीक साहब की आपने बातें सुनी कि तो 2-3 चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। ज़ीशान रफ़ीक साहब ने ये दावा किया है कि 3,60,000 टन जो है अलाशें जो हैं उनको ठिकाने लगाया गया, 40,000 लीटर जो है अरके गुलाब इस्तेमाल किया गया है, 1,50,000 लीटर फिनाइल का इस्तेमाल किया गया है। और ये पूरा जो ऑपरेशन हुआ है ईद उल अज़हा के मौके पे, पंजाब का कोई देहात, कोई बस्ती, कोई शहर ऐसा नहीं है जहाँ पे सफाई को यकीनी ना बनाया गया हो, और इसको ये बड़ा एक बहुत बड़ी कामयाबी करार दिया जा रहा है। मेरा सवाल आपसे ये था कि जब हम कंपैरिजन करते हैं तो क्या ये कंपैरिजन नहीं होना चाहिए कि कौन सा सूबा अपने मनसूबों के अंदर किस हद तक काम कर रहा है, कितनी मेहनत शामिल है उसके अंदर, कितनी कामयाबी उस तरह के मनसूबों के अंदर मौजूद है, बजाय इसके कि तनकीद बराए तनकीद की तरफ हम लगे रहें। बिल्कुल, ज़ीशान रफ़ीक साहब ने जो बातें की उससे मुझे कोई इख्तिलाफ नहीं है। यकीनन पंजाब की कारकर्दगी अच्छी है। इससे पहले शहबाज शरीफ हुकूमत थी, वो भी अच्छी कारकर्दगी थी, और अब मरियम नवाज की हुकूमत जो है उनकी कारकर्दगी भी अच्छी है, और जो दावे इन्होंने किए वो यकीनन सच होंगे। लेकिन क्यों नहीं होगी कारकर्दगी बेहतर, क्यों नहीं होगी, दावे सच क्यों नहीं होंगे? और कंपैरिजन में मलिक साहब कैसे करूं? आप बनू, लकी मरवत, डेरा इस्माइल खान और वजीरिस्तान, बाजवड़ को उठा ले और उनका कंपैरिजन कर ले पिंडी के साथ, जेलम के साथ, गुजरात, गुजरावाला, लाहौर, कसूर और साहिवाल के साथ। क्या वहां पर ये सूरत हाल है जो खैबर पख्तूनख्वा के अजला में, जब 18 पुलिस वालों की लाशें उठाई जा रही हो एक दिन में, जब लकी मारवत में 20-20 लाशें उठाई जा रही हो, जब थानों को ताले लगे हो, जब कदम कदम पर दहशतगर्द फिर रहे हो, जब हुकूमती रिट मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी हो, जब सूरत हाल ये हो कि पंजाब में शरीफ ख़ानदान, यकीनन उनकी एडमिनिस्ट्रेशन की सलाहियत बहुत अच्छी है, लेकिन वो तसलसल के साथ हुकूमत में रहे, उनके सामने मुश्किलात न हो, चैलेंजेस न हो, डिफ़िकल्टीज न हो, सूबा मुकम्मल तौर पर पुरअमन हो। दूसरी तरफ एक ऐसी जमात की हुकूमत हो जिसका सुबह एक बयानिया हो, शाम को दूसरा बयानिया हो, जहां पर गालिम गलोच को उनका बयानिया बना दिया गया हो, जहां पर करप्शन का राज हो, जहां पर FIA और नेब का कोई नामो निशान तक न हो, तो फिर मैं कंपैरिजन कैसे करूं दोनों सूबों को? आप खैबर पख्तूनख्वा को या बलूचिस्तान को भी वो माहौल फराहम कर दे जो पंजाब में मौजूद है, फिर हम दोनों का कंपैरिजन कर लेंगे। हमारे साहब ये 14 साल हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लोग ये सवाल तो करते हैं कि आपको भी परफॉर्मेंस दिखानी है, अगर टेररिज्म है तो उसका मुकाबला भी हुकूमतों ने करना होता है, आपने संजीदगी दिखानी होती है। यही लोग एतराज़ करते हैं कि जब आपका बयानिया महज जो है वो सियासी बयानिया हो, परफॉर्मेंस के ऊपर आपका फोकस ना हो, तो फिर बाकी जो सूबे हैं वो दावेदार बन जाते हैं। बिल्कुल, आप जो बात कर रहे हैं वही बात तो मैंने कर ली कि एक ऐसी जमात को इतना हसास सूबा सौंप दिया जाए जिस जमात के पास न कोई विजन हो, न उनके पास कारकर्दगी हो, न उनका कोई ट्रैक रिकॉर्ड हो, न उनके पास तजुर्बाकार लोग हो, उनके पास सिर्फ करप्शन की कहानियां हो, उनके पास प्रोजेक्ट्स हो, ठेके हो, कमीशन हो, तो फिर हालात भी सूबे के ऐसे हो जो अफगान बॉर्डर पे हो और वहां हजारों सैकड़ों दहशतगर्द दंदनाते फिरते हो, तो फिर वहां एक तो हुकूमत चलाने वाले ना अहल हो, दूसरा सूबा इंतहाई मुश्किल सूरत हाल से दो चार हो, अफगान बॉर्डर पे हो और वहां पर दहशतगर्दी हो, तो फिर कंपैरिजन कैसे किया जाए? मैं तो यही सवाल उठा रहा हूं। मुझे तो मरियम नवाज की हुकूमत की कारकर्दगी पर कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं, वो यकीनन उनकी कारकर्दगी अच्छी है, लेकिन इन बुनियादों पर अच्छी है कि उनके सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर है, उनकी कंटिन्यूटी रही, उनको तजुर्बा हासिल हुआ, उन्होंने हुकूमतें कर ली और उन्होंने गेन कर लिया था। लेकिन दूसरी तरफ हमें कभी गंडापुर नसीब होता है, कभी सुहेल अफरीदी नसीब होता है, सुहेल अफरीदी के साथ पतंग जैसे किरदार जाते हैं, गंडापुर के साथ उसके भाई आ जाते हैं, फिर महमूद खान के साथ उसके भाई अहमद आ जाते हैं, फिर परवेज खटक के साथ मलम जबा और बिली एंट्री आ जाते हैं। तो जब ये सूरत हाल हो तो फिर कंपैरिजन हम कहां से कर ले? हम एक ब्रेक की तरफ जाना है, वापस आते हैं इस कमर्शियल ब्रेक के बाद।
پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناز علی صاحب جو سوالات اٹھائے ہیں حماس صاحب نے کہ اگر صوبے کی گورننس اس لیے بہتر نہیں ہے کہ پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے ان کی ڈائریکشن ہی درست نہیں ہے. دوسرا یہ بتائیے گا کہ جس کا ذکر ابھی حماس صاحب بھی کر رہے تھے کرپشن کے حوالے سے, اس وقت جو ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب تو بڑے غصے میں ہیں. وہ کہتے ہیں جی میرے خلاف کمپین چلائی جاتی ہے, ہمارے خلاف جو ہے وہ چینلز کو استعمال کیا جاتا ہے, ہمارے خلاف جھوٹی خبریں چلائی جاتی ہیں, اور ہم تمام سیکٹریز کو میں احکامات دے رہا ہوں کہ وہ ان کے خلاف حد تک عزت کے جو ہے وہ مقدمات درج کروائیں. ایک غصہ جائز ہے سہیل آفریدی صاحب کا؟ بہت شکریہ ملک صاحب. بنیادی طور پر جو سب سے اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے, یہاں پر شاید پنجاب میں حکومت کارکردگی کی بنیاد پر ہو, لیکن خیبر پختونخوا میں جو حکومت قائم ہے وہ بیانی کی بنیاد پر قائم ہے. اچھا. اور نہ ہی ان کی کوئی اس طرح کی توقع ہے کہ ان سے کارکردگی کے متعلق کوئی پوچھا جائے گا. خود آپ اس بات کے گواہ ہیں, اور اب میرے خیال میں ہم دونوں اکٹھے بھی گئے تھے. آپ کو مردان کا بھی پتہ ہے جہاں پر حیدروتی صاحب نے کس طرح کے ترقیاتی کام کیے تھے. حیدروتی صاحب آج پارلیمنٹ کے تمام اس امور سے ہی باہر ہے. آفتاب شرپا جو ہے وہ انہوں نے چرصدی میں بالکل کسی جگہ کو روڈ کے لیے نہیں چھوڑا تھا. وہاں پر اس کے لیے اس وقت پارلیمنٹ میں 2 دفعہ سے ہو, 2018 اور پھر 2024 میں ہو, اس پارلیمانی امور سے باہر ہے. اب آپ اندازہ لگا لیں کہ حکومت جو ہے یہاں پر وہ جو ہے وہ نیریٹو کی بنیاد پر, بیانی کی بنیاد پر ملتے ہیں, اور بیانیہ ان کا جو ہے بنیادی طور پر اڈیارہ جیل کے باہر مظاہرہ ہی کرنا ہے. اب آتے ہیں کارکردگی کی بنیاد پر, تو کارکردگی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پنجاب حکومت جس طرح بھی اس نے بتایا کہ عرق گلاب, تو ریئلی میں نے پہلی مرتبہ یہ سنا ہے کہ عرق گلاب کا استعمال بھی کیا جاتا ہے, اور عرق گلاب جو ہے بنیادی طور پر وہ اس حوالے سے کیا جاتا ہے کہ وہاں پر ایک خوشبو بھی پھیلے اور ایک اچھا تاثر بھی قائم ہو. خیبر پختونخوا میں اس عید کے موقع پر نہیں, گزشتہ کئی عیدوں کے موقع پر کارکردگی جو آلائش اٹھانے کے حوالے سے تو کافی بہتر ہوتی ہے. سوات میں آپ کو پتہ ہے واٹر سینیٹیشن کمپنی ہے, مردان میں کمپنی ہے, پشاور میں کمپنی ہے, کوہاٹ میں کمپنی ہے, ڈی خان میں کمپنی ہے, اور یہ جو کمپنی ہے یہ کارکردگی ایک ایمرجنسی بنیاد پر کرتی ہے. لیکن کیا عید کے بعد بھی ان کی کارکردگی اس طرح ہوتی ہے؟ یہ سوال ملک صاحب جو بنیادی طور پر اٹھایا جاتا ہے اس کے متعلق لوگ پھر پوچھتے ہیں. اب آتے ہیں آپ کے سوال کے اس دوسرے نقطے کی جانب, کیا خیبر پختونخوا میں بدعنوانی ہے یا نہیں ہے. سہیل آفریدی صاحب تو بانگ دہل کہہ رہے ہیں کہ میرے خلاف جو ہے وہ مختلف فورمز کو لانچ کیا گیا ہے, اور اس کے حوالے سے اس نے کہا کہ ہم جواب بھی دیں گے, اور اس نے اداروں کے متعلق باقاعدہ طور پر یہ سوالات بھی اٹھائے. لیکن سوالات اٹھ رہے ہیں خیبر پختونخوا میں آج بھی. پاکستان تحریک انصاف کے اب کسی بھی, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ورکر سے پوچھ لے, آپ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی رکن اسمبلی یا وزیر سے بھی پوچھ لے کہ یہاں پر صرف مجھے ایک ہسپتال اچھا دکھائے تو میں مان لوں گا. صرف ایک پشاور کی پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کے بعد ان کی تمام جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہے. سر ٹھیک ہے, میں آؤں گا واپس آپ کی طرف. لیاز صاحب چونکہ ذیشان صاحب نے جانا ہے, میں چاہوں گا کہ ذرا ہم ستھرا پنجاب کے حوالے سے 2-3 چیزیں آپ سے ضرور پوچھ لیں. ذیشان صاحب, مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب, ان کی سرجری ہوئی, وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئی, پھر گھر چلی گئی. ایک ٹویٹ آیا جو ہے وہ سینئر منسٹر صاحبہ کی طرف سے کہ وہ اس سارے عمل کی نگرانی کرتی رہی ہیں. وہ واقعی تمام چیزوں کو خود دیکھ رہی تھی بیماری کی حالت میں, یا کہ وہ انہوں نے بس احکامات دے دیے تھے, اس کے اوپر عمل درآمد کیا گیا؟ دیکھیں, میں ملک صاحب خود تمام کافی ضلعوں میں خود گیا ہوں. ہمارے مختلف جو لوگ گئے تھے ان کے واٹس ایپ گروپ کے ذریعے بھی, واٹس ایپ گروپس کے اندر وہ خود موجود ہیں. وہ واٹس ایپ کے ذریعے, وہ فون کالز کے ذریعے مجھے خود انہوں نے کئی ڈائریکشنز پاس کی. اور آج بھی میں آتے ہوئے میں نے وہاں پہ جب سینٹری ورکرز کے لیے اناؤنس کیا, وہ چیف منسٹر پنجاب نے خود اس کا جو ہے نا ڈائریکشن مجھے دی تھی کہ یہ میری طرف سے ورکرز کو 10,000 روپے فی کس جو ہے نا وہ اناؤنس کریں. اور اسی دوران ایون جو کمپلین مینجمنٹ سسٹم تھا, ڈیش بورڈ ہمارا لائیو ڈیش بورڈ ہے, اس کے اوپر وہ ڈائریکٹ وہ باقاعدہ جب وہ ایون ہاسپٹل میں بھی تھیں یا گھر میں بھی تھیں, اس دوران بھی وہ اپنے سسٹم کے ذریعے سے وہ ساری چیزیں دیکھ رہی تھیں, ٹیلی فون کے ذریعے رابطے میں تھیں, اور واٹس ایپ میسیجز کے ذریعے اور ان سوشل میڈیا کے ذریعے بھی چیزوں کو خود دیکھ رہی تھی. ٹوٹل نگرانی انہوں نے خود کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہوتی ہے خدمت کرنے کا جذبہ. آپ بیمار ہوں, آپ جیسے مرضی حالت میں ہوں, آپ اپنے جو ذمہ داری ہے, جو ڈیوٹی ہے, جو کام ہے, اس سے غافل نہیں. اور یہ سب سے بڑی بات ہے, میں سمجھتا ہوں چیف منسٹر پنجاب نے کی. ابھی میں اپنے دونوں بھائیوں کی بات سن رہا تھا. ملک صاحب دیکھیں, ایک بات بڑی اہم ہے, میرا خیال ہے کہ اب وقت بدلتا جا رہا ہے. اب لوگ سوال کرنا شروع ہو چکے ہیں. آج پنجاب کا کمپیریزن ہم نہیں کرتے,
باقی صوبوں سے. اب عوام خود کرنا شروع ہو گئے ہیں. جب یہاں پہ بسنت ہوتی ہے تو باقی صوبوں سے لوگ آ کے یہاں پہ بات کرتے ہیں. لوگ آ کے لاہور کو دیکھتے ہیں, لوگ بڑے شہر کو دیکھتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہاں پہ بڑا صاف ستھرا ماحول ہے, خوبصورتی ہے, یہاں پہ بڑی جو اچھے انسٹیٹیوشن جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ 2 سالوں کے اندر مریم نواز صاحبہ نے یہ بنائی ہیں. دیکھیں کے پی کے اندر 14 سال سے کنٹینیوٹی ہے ایک حکومت کی. ہمیں 14 سال کبھی نہیں اکٹھے ملے پنجاب کے اندر. ہمیں تو سی ایم پنجاب کو تو بزدار کا وہ پنجاب ملا تھا جس کا بیڑا غرق ہو چکا تھا. مجھے آج بھی یاد ہے کہ 2020 کے اندر گلف نیوز نے ایک خبر جو ہے نا وہ لگائی تھی کہ لاہور کے اندر ہیپس آف گاربیج جو ہے نا وہ پڑی ہے. لاہور کے اندر اتنی کوڑا پڑا ہوا ہے کہ اس کا کوئی پرسانے حال نہیں ہے. اور وہی گلف نیوز 2026 میں ہمارے ستھرا پنجاب کی تعریف کرتا ہے. وہ بھی پنجاب تھا, ان کو شہباز شریف کا ایک اچھا چلتا ہوا پنجاب ملا, انہوں نے بڑا غرق کر دیا. اب یہ بات ٹھیک ہے کہ اصل میں آپ کی پرائرٹی جو ہے نا وہ میٹر کرتی ہے. جب آپ کو حکومت ملتی ہے تو انہوں نے مطلب حکومت کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ ذمہ داری کا احساس ہوتا ہے کہ لوگوں نے اگر ہمیں ذمہ داری دی ہے, ہم نے لوگوں کو ڈیلیور کرنا ہے. ان کا سسٹم یہ ہے کہ انہوں نے وہاں پہ بیٹھے ہوئے صرف اور صرف بیان بازی کرنی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو جو ہے نا وہ جھوٹ سچ بیچ دیں گے, کبھی بنی گالہ کا نام لیں, کبھی دہشت گردی کے پیچھے چھپیں گے. 2013 سے 18 تک مسلم لیگ نون کی وفاق میں گورنمنٹ تھی. میاں محمد نواز شریف نے 2014-15 کے اندر دہشت گردی کا ٹوٹل خاتمہ کر دیا تھا کے پی کے اندر سے, آپ کو معلوم ہے. اس کے بعد ان کو کون لے کے آیا وہاں پہ؟ اور آج وہاں کی حکومت جب کھل کے ان لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے جو ہماری لوگوں کا خون کے پیاسے ہیں, جو کہ ہمارے لوگوں کو شہید کرتے ہیں, تو یہ لوگوں کو نظر آنا شروع ہو گیا. آپ نے آخری بات میں کرتا جاؤں, ریسنٹلی کوئی بائی الیکشنز ہوئے ہیں, کے پی کے اندر ہوا ہے ہری پور میں. اب لوگوں نے اس بیس کے اوپر بات کرنی شروع کر دی ہے. آج باقی صوبے کہتے ہیں کہ ہمیں بھی مریم نواز شریف جیسی جو ہے نا وہ ایڈمنسٹریٹر اور لیڈر چاہیے ہمارے صوبے میں بھی. وہ کیوں کہتے ہیں؟ وہ پنجاب کو دیکھتے ہیں, پھر وہ یہ بات کرتے ہیں. ذیشان رفیق صاحب, آپ کا بہت شکریہ. آپ نے ایک اور پروگرام میں شرکت کرنی ہے. پروگرام میں ایک بریک کا وقت ہوا ہے, واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے حماد حسن صاحب اور لحاظ علی صاحب. بات کریں گے خیبر پختونخوا میں دھڑے بندیوں کے حوالے سے کیا سہیل آفریدی صاحب کے لیے کوئی بڑا چیلنج بن سکتی ہے. اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. سینئر صحافی حماد حسن اور لحاظ علی ہمارے ساتھ موجود ہیں. حماد حسن صاحب, آپ کی طرف آؤں گا. یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کے خلاف کوئی محاذ بن رہا ہے, کوئی اپوزیشن جو ہے وہ ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لا سکتی ہے, کوئی ایسے حالات ہیں؟ کیونکہ اس وقت تو سارے وہ لوگ جو عمران خان صاحب کو چھوڑ کے گئے, ماضی میں ہم نے دیکھا کوئی سیاسی ان کی ساکھ بچی نہیں ہے. دیکھیے, ان امکانات کو ہم یعنی ان باتوں کو, ان حوالوں کو ہم خارج از امکان قرار نہیں دے سکتے. اس کے کئی وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو پارٹی کے بانی چیئرمین ہیں وہ جیل میں ہیں اور ان کی کمیونیکیشن مکمل طور پر ٹوٹ گئی ہے. یعنی کہیں اس کی کمیونیکیشن نہیں ہے, کئی مہینوں سے ان کی کسی سے ملاقات ہی نہیں ہوئی. دوسری طرف علیمہ خان اتنی طاقتور ہے کہ وہ علی امین گنڈاپور جیسے وزیر اعلیٰ کو چند منٹ کے اندر عہدے سے برطرف کر کے سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنا دیتی ہے. پھر بیرسٹر گور پارٹی کے چیئرمین ہے, لیکن ان کا اختیار کتنا ہے. پھر پارٹی کے اندر گروپ بندیاں دیکھ لے. تو ان حالات میں اگر سہیل آفریدی کے خلاف کوئی گروپ بن رہا ہے تو اس میں کوئی حیرت کا پہلو نہیں ہے. جب پارٹی اس پوزیشن پر ہو پھر پارٹی کی تربیت بھی ایسی ہوئے, ورنہ یہ نہیں کہ دوسری جماعتوں نے اس سے زیادہ بھگتا, ان سے زیادہ مشکل صورتحال, لیکن وہ سیاسی جماعتیں تھی, ان کے کارکنوں کی تربیت ہوئی تھی اور ان کے لیڈر باقاعدہ ایک سیاسی عمل سے ہو کر گزرے تھے. بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی تھی لیکن پیپلز پارٹی کھڑی رہی, کیونکہ اس کے بے نظیر بھٹو کھڑی تھی اور ان کی سیاسی قیادت بھی ان کے ساتھ کھڑی تھی اور کارکن بھی ڈٹ کر کھڑے تھے. پھر میاں نواز شریف کے دور میں بھی ایسا ہوا, لیکن چونکہ پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت کے روپ میں تو کبھی سامنے آئی نہیں, وہ تو سوشل میڈیا پر گالم گلوچ کے ذریعے زندہ ہے. اس کا بیانیہ یہی گالم گلوچ اور جارحانہ پن ہے. اس کے کارکنوں کی سیاسی تربیت نہیں ہوئی, اس کے لیڈرشپ جو ہے اس نے وقت سے کچھ سیکھا نہیں. اب
पुख्तनख्वा के अंदर यकीनन कई धड़े हैं और इन धड़ों में सुहेल अफरीदी मुखालिफ धड़े भी मौजूद है। अगर सूरत हाल थोड़ा सा उसमें कोई तब्दीली, उसमें कोई मारूजी हालात में तब्दीली देखने में आई तो यकीनन एक बड़ा ग्रुप सामने आकर सुहेल अफरीदी के खिलाफ मीडिया टॉक भी कर सकता है। मेरे इंफॉर्मेशन यही है। लिहाज अली साहब उसके ठीक बाद है, सुहेल जी जी अफरीदी को जी हमारे साथ मुकम्मल कर लें। जी अगर ये सूरत हाल बनी तो फिर सवाल ये कि क्या सुहेल अफरीदी इन हालात में कंटिन्यू कर सकेंगे। बिल्कुल ठीक है। लिहाज अली साहब ये बात तो अपनी जगह पे हकीकत है कि ग्रुप्स मौजूद हैं, सुहेल अफरीदी साहब की मुखालफत भी है, अली मीन गंडापुर साहब का एक अपना ग्रुप भी है। मुश्किलात पैदा कर सकता है अगर अदम एतमाद में कामयाब ना भी हो सके ये ग्रुप तो। मलक साहब, बुनियादी तौर पर इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में जो सुहेल अफरीदी के लिए सबसे बड़ा मसला है वो खुद सुहेल अफरीदी ही है। सुहेल अफरीदी साहब जो है एग्जेक्टिव डिसीजंस नहीं ले सकते, वो फैसला करने से इस वक्त आ रही है। जिस तरह के फैसले एक रियासत की यूनिट के सरबराह की हैसियत से उसे करने चाहिए थे वो नहीं ले रहा है, जिसकी वजह से उसकी अपनी पार्टी की साइड से नहीं उसके, और आपको पता है खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी जमात है। जब बड़ी जमात है तो उसमें आपको पता है दड़ेबंदी भी होंगी, बिल्कुल है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये भी सब दड़ों को इस बात का इल्म है कि अगर जिसने भी सुहेल अफरीदी को जिसने बैठाया है वो पार्टी की बानी चेयरमैन है, और जिस किसी ने भी इससे इख्तिलाफ किया है तो परवेज खटक की आज क्या हकीकत है, उसकी क्या हैसियत है, महमूद खान की क्या हैसियत है, साबिक वज़ीर-ए-आला फवाद चौधरी की क्या हैसियत है, असद उमर की क्या हैसियत है, सबको ये सबके लिए नविश्ते दीवार है। इसी वजह से जैसे है जहां है कि जिस तरह टेंडर में लिखा जाता है उसी तरह मैं बता रहा हूँ सर मलक साहब की बुनियादी तौर पर इस वक्त इख्तिलाफात हैं वजारतों के हवाले से भी, जो वजारत दी गई है उस हवाले। अच्छा, इस वक्त जो पार्टी मीटिंग्स मुख्तलिफ MPs की दरमियान हो रही है जी मलक साहब, इस वक्त जब हम बैठे हुए हैं मई का आखिरी जो है वो हफ्ता है और इसके बाद जून में बजट पेश होना है। इस वक्त तमाम MPs जो पहले प्रेशर डालते थे कैबिनेट में शमूलियत के लिए, इस वक्त प्रेशर डाल रहे हैं डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स के लिए अपने हलकों के लिए। तो इस तरह के एक प्रेशर परवेज जो है वो सुहेल अफरीदी पर इस वक्त है। जी सर, हमारे सर साहब ये जो प्रेशर है डेवलपमेंट के हवाले से हो या कैबिनेट में जो इख्तिलाफात हैं, परफॉर्मेंस मुतासर करेगी सुहेल अफरीदी साहब की? देखिए, सुहेल ने कभी कोई परफॉर्मेंस दिखाई हो तो उस पर बात करें ना, उसने कौन सी। देखिए, वो मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आ रहे हैं। उसने न अपनी पार्टी को मुजतमे कर सका, न वो अपने MPs मेंबरान पार्लियामेंट जो सूबाई असम्बली के मेंबरान हैं उनको एक साथ इकट्ठा करने में कामयाब रहे, न वो ब्यूरोक्रेसी के साथ कोऑर्डिनेशन आगे बढ़ा सके, न वो फेडरल गवर्नमेंट के साथ मामलात को आगे बढ़ाने में कामयाब रहे। उनकी एक मुलाकात हुई मोहसिन नकवी से और वो मुलाकात तो मीडिया में सामने आ गई, वो सारी बातें वो उनके ज़ाती हवाले से थी। इमरान खान को कोई रिलीफ दिलवाने में भी उन्हें नाकामी का सामना, यानी जब गंडापुर वज़ीर आला थे तो कम से कम इमरान खान के साथ मुलाकातें तो हो रही थी और कहीं न कहीं ब्रिज कर रहे थे मामलात। यानी आप देख ले तो बैरिस्टर सैफ जैसे आदमी उसके काबीना में थे, तो कहीं न कहीं तो वो मामलात को ब्रिज कर रहे थे। लेकिन सुहेल अफरीदी न एस्टेब्लिशमेंट के साथ चल सके, न फेडरल गवर्नमेंट के साथ चल सके, न अपने पार्टी को इकट्ठा करने में कामयाब हुए, न ब्यूरोक्रेसी के साथ उसके मामलात ठीक हैं। पार्टी मुख्तलिफ धड़ों में तकसीम है और मेरा तज्जिया ये है कि एक बड़ा धड़ा सामने आ सकता है, नाराज अरकान कुछ दिनों में सामने आ सकते हैं खुलकर सुहेल अफरीदी के खिलाफ, और वो पोजीशन लेंगे इमरान खान के हवाले से कि सुहेल इमरान खान को कोई रिलीफ दिलवाने में या रहा करवाने में नाकाम हो गए, इमरान खान की आंख उनकी वजह से ज़ाय हो गई। हालांकि ये इनके अपने रिजर्वेशंस होते हैं इन MPs के, लेकिन वो इमरान खान को एक ढाल के तौर पर इस्तेमाल करेंगे और फिर जाहिर है कि पार्टी कारकुनान उनके इतने समझदार तो है नहीं, तो कोई बड़ी रेजिस्टेंस मुझे नहीं लगता कि पार्टी की तरफ से आएगी।
ہمارے صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. لحاظ علی بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین یہ آج کا پروگرام تھا. انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.